تحت نگاہ رحمت میں ہے، سارے مومن بیٹھے ہو، واجب سمجھ کے دروازے آ رہے ہیں، استقبال معصوم علیہ السلام کی خاطر خندہ پیشانی نال بار دیگر صلوات نعرہ تکبیر سب بولو بھائی، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حق دا امام، یا علی ولی بولو حیدری، یا علی علیہ السلام عزت سادات صلوات، دعا ہے محمد والے محمد والی روزانہ دی ڈیوٹی قبول کرو، مولا کائنات اور اٹھرا قبول، مولا اس پوری نگری نو آباد و شاد، ماں صاحبان دی فرسیادا دس دن دا لنگر نیاز ماں حسین دی اپنے دربار وچ قبول کرو، کہیں کمینے دے محتاج نہ ہو، علی بادشاہ دی عزت دار دین ساڈے تواڈے تے، آمین اچھی آواز امام زمانہ تو ضرور ہو سادات تے پیڑے آواز چار لینا سرائیکی جناب کے سامنے پیش کر ہر نماز تو بعد ہر مجلس ہوں جتنے وہ ایکو فرق ایکو دعا امام کا ضرور ہو ان پردہ غائب ہٹاؤ گے ان حیدری تے چلاو گے میں بسم اللہ کر میں یہ سمجھا جو میں اپنے گھر اصل سیدان دے سارے تورے نہ رشتے انہوں پتہ گیا بھٹاون دے انہوں حیدری تے چلاون دے ساتھ چلے انہوں پتہ گیا بھٹاون دے انہوں حیدری تے چلاون دے تیرے مقصن شوق دھماکیاں دے ایک واری بار مہاون دے Well,
وخليفته وابن عمي بابا ورس علمه علم الأولين والآخرين يا ਮਾਂ ਨੂੰ ਛੋਟੇ ਤੋਂ ਕੁਛ ਮਸਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਕੱਢਿਓ
مکے کی مٹی کے دے سجدہ کر باویں مدینے کی مٹی ہوے
کائنات ہکو خاک شفا ندریاں ہونی جاتا ہے او خاک شفا کیڑی ہے بولو کار بنا یہ کیا بنا بنا بڑا چٹیگر میدان مظلوم کربلا کا پیدا کر رہا ہے زمین کربلا کو مسافر پردیسی اتھے ڈیرے نہ لا میں بڑی سخت سے پتھریلی زمین میرے کو انبیاء پناہ مانگتے ٹر گئے نبی پناہ مانگتے ٹر گئے جب بار بار زمین کربلا بولیے نا میرے کو نبی انبیاء پناہ مانگتے ٹر گئے تھوڑی سونی چٹ کی قسم جلال آیا اکبر دے بارے معصوم فرمایا زمین کربلا جڑے نبی ہیں انہاں وچ کہندی ماں زہرا ہائی سرکار فرمایا میں سنیا او ہو رہا میں آتا ہوں نا بھائی دیو دیو ہر ممبر تے میں گل کرتا ہوں باویں نبیوں کے قدم لگنے رہے اس نگری جڑے نبی تھو لگ گئے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی مشکل بھائی گئے ہوں گے حاضر کی طرح ہر نبی کو کوئی نہ کوئی مشکل آئی ہے ایک سلوات پڑھ دو نبیوں کے قدم لگے خاک شفا نہ پڑی معصوم فرمایا میں تیرے نال وعدہ کر او زمین کربلا ٹھیک آن دن دے بعد تینو میں مولا نہ بنا تے میں بتول نہ بوتے یہ خاک شفا کیڑے دے بنے دو مورن نہیں چار پانچ چھ اٹھ نو بول بولے دے وے بیٹا دس قسم اس ویلے جد امام حسین علیہ السلام دے خون دا پہلا قطرہ زمین تے ٹٹیا آہ میرے کو سن عظمت حسین تیار ہو رہے نہیں میرے دل چاہتا میں قصیدہ سنا ایک سلوات پڑھو سارے زینت بنا پوچھی آواز آن سلوات پڑھو سیدی ملتی یہ اولاد ہی ملتی یہ رزق سزدہ مٹی نو شفا کرے سجدہ حسین دا او یار سے اولاوی سانو لگدا حسین دا مٹی نو شفا کرے سجدہ حسین دا عرشِ علاوی سانو لگدا حسین دا مٹنو شفا کرے سجدہ حسین دا او عرشِ علاوی سانو لگدا حسین دا بہت بڑی مولا ہر ازاد آلو کربلا بکھا کوئی مومن ادارہ آتنیت ہوں تو رہے جب تک بھیڑ پہ رہاں کا زبان نہیں آتا اکھی نار بیٹھ کو وہ تو دنیا پریشان ہو گئی چیلہ مت کے بیٹھو نا چیلہ کہ سات ہاتھ کروڑ کو کراس کر دیا تھا ہر جات حسینیت ہر جات حسین حسین بے شک کربلا کربلا ہے آدم سہاں کربلا دی عظمت کیا ہے مکہ اپنی جاتے مدینہ اپنی جاتے ہر من زمین دیا اپنی فضیلت آ میرے کو سن کربلا دی نبی بنا دی کیوں ہوئے چندے دریا دے وچ دین دا نا دے کرو بلا دے وچ رب دی میرا Allah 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 Allah
کاندے زنجیر نہیں ہے
لانتہ نظامی وچے نسل یزید نبیاں تو آت گیا خرچہ حسین دا او تائیں ہر پاسے ہویا چرچہ حسین دوسرا بھی میں امام حسین علیہ السلام اگر اجازت دے ہو لفظ حسین میں اتنا خوبصورت ایسے خوبصورت انداز کے ساتھ پیش کرا موالی دے ہاں ٹھار ویسے یہ ہندو لے نام کائنات نہ ہندی محتاج توڑ دور نہ بنا وقت بھی محتاج نہ ہندی علی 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 عل
کے دل کے جو مدینہ حسین کا Okay.
کشتی حسین میں سوار ہو گیا، سمجھو کھلے صراط سے وہ کھا جتنا سمجھ آئے
کاش حملے کر اے شیر بن خود کاش حملے کر کے بم بلاش کر کے ذکر حسین دبا لے سو منبر تے کھڑو کے دشمن دیا کے جگ پا کے دساں چانا کمزور نہیں میری گل سنھا بھائی اپنے بالا شکریہ ادا کر شالمان دیا بتوں سارے پرش اجازت ہوئے تو تھوڑا جہا مسائل سوال تیار اپنے دور دلیے سفر
حوصلے نال جی میں لکھیں دا چڑیا بس
معصوم جی ہو جائے لا سنگن تا کرے سی اینج ظالم نہ مارے قلم ہے پیس سید روزن اپاس پہلی مندل تے رو پی ہیں قدمت اخلاق قد اکبر دا بابا میں تڑا نوکے نا جی میں تڑا نوکر آئے میں تڑی اولاد ہی نوکر اگر کہیں دھی دنا نہیں لکھویں دا تک کاتب تبدیل میری ماں میرا پتے جائیں بیٹھی جنہیں دے جوان پھر آئے دھی آئیے بیٹھی جنہیں پھر آئیے بیٹھے جنہیں دے سری مکانے حوالا دیا غالی میں غریب حوالا دیا مولا اگر کہیں دھی دنا نہیں لکھنے دا کاتر تفیل کار سیدہ دا تو کیوں نہیں لکھنا غالی دیا والا دیا مولا بھنے بھنے بھنی حوالی دے دروازے کھلوں کے آن مولا میں بھلا نہیں سکتا شفیرہ نے جتھا کیا ایرانی ماتم کر کے آتا ہے ساکستانے کے مدنے مولا ہوئی سوہنا ہے ساکستانے کے بھٹری مولا ہوئی سوہنا ہے ویدی سے دیا کے تردی آنکھی کے مر اللہ ماتم کر اللہ ماتم کوئی بیٹھا دیوانا لگا زیادہ ہوئے اسے مل لیا تھا مانگ لیا کار کہ نہ کہ معصوم دیا مدھم دیئے سیدی روزہ دیا غازی صبر آدھنا نہیں لکھنا عباس اے تیری چاہی میرے امام نے دست خط کی تن مورے امام اطلاع غازی وڈی حوالی دے دروارے تھے لگا مان جیوے جیوے ترتیب نال نہ لکھے ہوئے حویلی دے بارو مامل بلا ایک مامل اندر گھن بندے میری پھین اپنا سندر لہران دھیئے گے کدے آتے دے نہیں چلی قدمہ دے آتنا کدے مولا لکھوائی میں نے کلوئی اعلان کہیں میں کل چکر سیدی آلی اللہ تو کیوں نہیں کرے گا آدھا مولا بطا تھری دھی گلہ چلے سجیدی عباد دیو گلہ دے میں تیاری روک دے سا وہ میں صد کے وقت باو امام زمان نے عمر بنی دے شرمالا بچرا اندر نہیں گیا بڑی حویلی دے باہر اکھاڑ کے روڑا کھاڑا اعلان دا ساری سون زنوں اتوارے سردار دا حکم میں لکھی میں لکھوائی اکبر دے بابے جویں جویں ناچے جوانا بڑھ کے پینیا بچے چڑھیا باملا تو چڑھ دیا بندو راوی دیا راوی ایک بی بی جنا نہ ہوئے لگنا تو میرے تن راز نہ ہوئے اب سے نام شروع کیتا ہے غاری جری بی بی جنا چند آئے بڑھ کے پینیا بچے چاہیے مامل نہیں تو دیا دید اکبر دی بھیت لائی کھلی جیرے میرے حسین دیا دیا دانا شروع ہویا ہے اب آسلان کی تائے فاطمہ کبران آل تیرے پر پتھر دا دلے اکبر دی بھیت لیا دے گیٹیے کبران مہدے نال مہدے رلایا سے بی بی آدیا میں سمجھے شاید ہون میرے چاچے میرا نا چاہنا ہے پانچ منٹ کھڑی رہیے عمر بنید بچنا بولے کوئی نہیں چاچے دائنا نہ سمجھے ایسے چاچے بھی جھولی چاہ بیٹھیے داری تو بوسے دے کیا دیے پیاری دا نا چاہا میں سجد گئی ہے میرے باب نا نہیں شا
شاباش آگ نہ ہے بیمار محمل تیار محمل تیار ہو گئے جنہیں جوانہ دیا جاتا ہے شادیاں نہیں ہوئی شالا توڑی میڑا توڑے سیرے ویکھے توڑے سیری مکان محمل تیار ہوئے سیدی جوانی بیمار پیو کا سلا والد اللہ میں والے میں تو مل گئے میں والدی ملنا والد اللہ کا ہر کوئی میں نے مل کے گیا ہے میرے بندے تو پھرا اکبر نہیں ملیا سیدی عبادہ دیئے اکبر آجیو میرا غریب بابا پھر پیسے لیں دیئے ہی ادو اکبر کا دم سائن اللہ گواہ مٹیاں بوٹھی ہیں تلیے تے کے رو رو کے دکھریے میں کفنِ پراچا بال ہوے تو تیار صدقے میں نے عزت حسین دی قسم ہے بھائی اشراق ان اگر میں پہچان نہیں سکنا اللہ دی قسم ہے مار صاحب ہاتھ نہیں بن رہے جدا اینو اکبر تریا ہے اودو بھی تریے جویں جویں قریب آ گئے ہیں مدینے دے شہر چ وقت مندر نہیں بننا پچھو ولی اکرام ہویا کیا ہے چٹا اکبر ملے
سکھ سان سکھ سا سر خانے دل سے سارے